बाबा फरीदुद्दीन कहते शकर ने देखिया नौजवान जा रहे आए आपने उन्होंने फरमाया बेलिया किधर जा रहे आए कहता हजूर मैं मंडी विच जा रहे आए आपने फरमाया बोरियां दे अंदर की भरे आई कहता लजपाला इन्हां बोरियां दे अंदर नमक बाबा फरीद मुस्कुरा के कहते नहीं चलो फिर नमक ही होगा कहते मैं जो नमक लैके गया जाके मंडी में बोरियां खोलियां ने वो शक्कर दियां बोरियां नमक बन गई ने मैं दौड़दा दौड़दा वापस आया आके अर्ज की लजपाला ए नमक नहीं शक्कर मुस्कुरा के कहते ना चलो फिर शक्कर ही होगी कहते मैं बोरियां जाके खोलियां ने वो सारी नमक शक्कर बन गई है मैं आखिया बड़ा कमाल बाबा है कदे शक्कर और नमक बना देंदा है कदे नमक दी शक्कर बना देंदा मुस्तफा दुहाया पै गया मुस्तफा दुहाया पै गया दुहाई भाग पढ़ो मुस्तफा दुहाया अल्लाह ताला तो सलामत रखे खुश रखे आबाद रखे जिन्हों ने जुबान गलाई मैं दुआ करना या अल्लाह इन्हें तेरे महबूब वास्ते गया मुस्तफा आए दुहाइयां बह गई जिन्हों की जुबान हिली है महफिल तो जाके रात को अख लगन ख्वाब च वाकई कमली वाले आखाया जा उथे भी आखे वेखो मुस्तफा आए दुहाइया माशाअल्लाह हजे तुसी फ्रेश हो हाथ खड़े करो एक बारी रल के मेरे नाल पढ़ो मुस्तफा आए दुहाइया मुस्तफा आए दुहाइया मुस्तफा आए दुहाइया पै गया रब अगे सजदे खुदाया पै गया रब अगे सजदे खुदाया पै गया रब ने सानू बख्श देना रब दिसो रब ने सानू बख्श देना रब दिसो आका वल्लों जे गवाया पै गया साडा अल सुन्नत दा ईमान हजूर सानू वेखदे भी नहीं ते जानदे भी नहीं अजे जेड़ा इत्थे बह के हजूर दी आमद ते हाथ चुके नारे मारे आए क़यामत नू हजूर ने गवाइयां देनियां नहीं ओदी बख्शिश हो जानी ते ओने उत्थे वेख के कहना आका वल्लों दे गवाइयां मुस्तफा आए दुहाइया दुहाई पा दो आले दुआले दे लोगों को पता चले महफिल शुरू हो गई है सुन्नी मिलाद च मैं के दुहाई पा के कहते ने मुस्तफा आए रब अगे सजदे खुदाया पै गया और सच्चा दिन चढ़िया
खजूरां उग पईयां सच्चा दिन चढ़िया खजूरां उग पईयां कुफर दे चेहरे ते छायां पै गईयां मुस्तफा आए दुहाइयां मुस्तफा आए दुहाइयां पै गईयां और आमीना दा चन्न अज़मत चढ़ गया आमीना दा चन्न अज़मत चढ़ गया हक ते बातिल विच जुदाइयां हक ते बातिल विच जुदाइयां मुस्तफा आए दुहाइयां और तू जिन्ना दी कठड़ी चुक के तुर पयो और तू जिन्ना दी कठड़ी चुक के तुर पयो हक दी राह उत्ते ओ माया मुस्तफा आए दुहाइयां पै गईयां अल्लाह ताला दी हम्द व सना तो बाद दुरूद व सलाम बरगाही सिद्दील अंबिया महबूब किबरिया शफीउद जज़ा ताजदारे बतखाब बैसे तख्लीक कायनात बज़्म सदरे कायनात मज़दरे कायनात वजहे कायनात जनाबे अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ज़ाते पाक तो बाद अज़ीज़ुल क़द्र व सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू अज दी ग़ालिबन 10वीं सालाना जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम एड्रेस बुटा चौधरी इमरान यूसुफ नज़र ताजाल गुजरांवाला के अंदरी नकात वजीर अज दी इस महफिल के तमाम बानियान मोहतरम जनाब बाबा जी जफर इकबाल सामदिल इकबाल दोस्ते बाब मलक सफ्तर मुजम्मल हुसैन तजम्मल हुसैन मोहम्मद अकरम जुल्फ़कार अहमद मोहम्मद अल्ताफ मज़हर इकबाल शजर इकबाल रब्बाज अली तेहरान अली तसव्वर अब्बास खुरम शहजाद और इन्हां दे तमाम रुफाका दोस्त बाब जितना ने भी महफिल पाक सजाई दुआ है कि अल्लाह ताला सब नु इदा अजर अजीम अता फरमाए। मेरे स्टेज ते जलवा फरमा हुए खतीब अहले सुन्नत खतीब पाकिस्तान मुक़द्दर शोला बयान मेरे मसलक दी बहार मेरे मसलक दा अजीम नाम हज़रत अल्लामा मौलाना अल्लामा अदनान अहमद सुल्तानी साहिब आपनो भी खुश आमदीद कहने और उन्हां दे नाल नाल सनाखान मुस्तफ़ा मुतलम मकाम जनाब कारी गुलाम हसन चिश्ती साहिब आप भी तशरीफ लेके आए आपने भी खुश आमदीद कहने और मेरी अज दी इस महफिल के अंदर हादरी दा वसीला बने बड़ी मुहब्बत करने वाली शख्सियत आशिक़ मदीना आशिक़ रसूल जनाब भाई मोहम्मद आसिफ नक्शबंदी साउंड वाले अल्लाह ताला इन्हां दे भी कारोबार च माल जान च बरकत नज़ूल फरमाए। तुसी अहबाब दूरों करीब तो तशरीफ लेके आई अल्लाह ताला सब नु एक एक कदम दे बदले नेकियां दे ज़ख़ीरे अता फरमाए और दुआ है कि अल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस महफिल पाक नू अपनी बारगाह च कबूल फरमा के साढ़े सारे वास्ते ज़रिया निजात बनाई। मैनू जो नुमान दिता गया मैं उहदे तहत रह के एक दो गल करके इजाजत चाहना। मैं जड़ी आयत पाक पढ़ी इहदी थोड़ी जिन्नी तशरीह कर लवां एक दो शेर पढ़ा तो फिर जड़ा इन्हां मैनूं मौजू दिता है मैं उत्थे चले जावां क्योंकि मौजू इन्हां हुण दस्सिया आयत मैं पहले पढ़ लई है। तकरीर दा आगाज़ करां जे एक बारी सुभान अल्लाह बोलो ते नहीं भी इंज नहीं हाथ चुक के ऊंची आवाज ना बोलो सुभान अल्लाह।
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک دے اندر ارشاد فرمایا قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. پنجابی دا سادہ جا ترجمہ کدا آسان کر کے تو اللہ نے فرمایا تحقیق میرے ولو ایک دلیل آ گئی. اللہ نے فرمایا قد جاءکم برہان من ربکم، فرمایا میرے ولو ایک دلیل آ گئی. عرض کی تھی یا اللہ دعویٰ پہلے ہوندے دلیل بعد چاہتی ہے. تو ساں فرمایا کہ میرے ولو ایک دلیل آ گئی. جی میں ساڑھے مجمع دے بچوں کوئی بچہ کھڑا ہو کے آکھے علامہ صاحب میں حافظ قرآن تو اے دا دعویٰ ہے. اگر وہ قرآن زبانی سنا دوے تو اے دی دلیل ہے. پتہ چلے آکے دعویٰ پہلے ہوندے دلیل بعد چاہتی ہے. یا اللہ تو ساں فرمایا میرے ولو ایک دلیل آگی، اس دلیل تے کوئی دعویٰ بھی موجود ہے. تو اللہ نے فرمایا ہاں اس دلیل تے دعویٰ بھی موجود ہے. یا اللہ توڑا دعویٰ کی. اللہ نے فرمایا میرا دعویٰ اے بے لیسا کمثلہ شیء، اللہ نے فرمایا میرے ورگا دوسرا کوئی نہیں. یا اللہ جے تیرے ورگا کوئی نہیں تے اساں تینوں ویکھیا کوئی نہیں، کدے سامنے آنا تینوں ویکھ کے دسی تیرے ورگا کوئی نہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ لا تدرکہ الابصار، دنیا دی اکھ نہیں میں ویکھ سکدی. یا اللہ پھر کی میں پتہ چلے گا تیرے ورگا کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا دنیا والے گو کر انج لینے ایک انج دی سونی صورت بنا کے بیج دینا وا، ویکھیو سو سونے نو جایا جے تے منی میں نو جایا جے، ویکھیو سو سونے نو جایا جے. اللہ نے فرمایا کملی والے گا انہاں نے میرے کو لو دعوت دلیل بگی ہے. اللہ نے پھر یار تے قرآن نازل کیتا. ہن میں پڑھنا قرآن جے تسی ہاتھ جو کہ سبحان اللہ بولو تے سجے کے بے ویکھو جڑا ہاتھ نہیں چکدا نال دا سہارا کراوے تے قرآن واسطے اونچا جا ہاتھ چکے بولو سبحان اللہ. قبلہ علامہ صاحب جلوہ فرمانے میں دعا کرنا اے آمین بولو میری دعا جلدی قبول ہو جائے. یا اللہ جڑا قرآن واسطے دو میں ہاتھ جو کہ اونچی آواز نہ سبحان اللہ بولے انج دا سبب لگا او بندہ مدینہ طیبہ چلا جاوے. تو یا اللہ ہون جڑا اس تو بھی اچھی آواز نال بولے کلا نہیں پوری فیملی دے نال حج کرنا چلا جاوے. تے مالکہ ہون جڑا اس تو بھی اچھی آواز نال بولے اج رات نو اکھ لگے کملی والے آقا دی زیارت نصیب ہو جاوے. تے مالکہ تو ساکن کہنا فیکون اسے ویلے پورا ہو جانا ہے. یا اللہ ہون جڑا سب تو اچھا حد تے سب تو اچھی آواز نال بولے انہوں جاگ دیاں اکھانا حضور دی زیارت نصیب فرما دے. ہون مہربانی اے میں دو کو رکھو تو سونا قرآن. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. اللہ نے فرمایا تحقیق میرے بلو ایک دلیل آ گئی. عرض کی تھی اللہ دعویٰ پہلے ہی ہوندہ آئے دلیل بعد تھی ہوندی ہے. تو سب فرمایا میرے بلو ایک دلیل آ گئی. اس دلیل دے کوئی دعویٰ بھی موجود ہے. اللہ نے فرمایا ہاں میرا دعویٰ موجود ہے. یا اللہ تھوڑا دعویٰ کی ہے. اللہ نے فرمایا میرا دعویٰ ہے لا الہ الا اللہ. فرمایا میرے تو علم کوئی عبادت لائق نہیں. اللہ نے فرمایا میرا دعویٰ ہے لیسا کمثلہ شیء. اللہ فرمایا میرے ورگا دوجہ کوئی نہیں. یا اللہ جے تیرے ورگا کوئی نہیں اسا تینوں ویکھیا کوئی نہیں کدے سامنے آ تینوں ویکھ دسیے تیرے ورگا کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا لا تدرکہ الابصار، دنیا دی اکھ نہیں میں ویکھ سکدی. یا اللہ پھر کی میں پتہ چلے گا تیرے ورگا کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا دنیا والے پھر کر انج لینے ایک انج دی صورت بنا کے بھیج دینا. دیکھی اس سونے نو جایا جے منی میں نو جایا. دیکھی اس سونے نو جایا جے منی میں نو جایا جے. اللہ فرمایا کملی والے آئے پھر کر انج لینے ہاتھ تھینو دے دینا بچہ پکڑ اپنی رکھ دینا زبان تھینو دے دینا بچہ بول
बोलना अपना रख दे नाम आई अखा तेनू दे दे नाम आई विच वेखना अपना रख दे नाम आई कदम तेनू दे दे नाम आई विच ठोर अपनी रख दे नाम आई सोने मखदी मुका देवा सूरत तेनू दे दे नाम आई विच जलवा अपना रख दे नाम जिन्हों समझ आई उच्ची आवाज ना हाथ चुके बोलो सुभान अल्लाह अल्लाह फरमाया सोनिया फिर सूरत तेनू दे देना विच जलवा अपना रख देना मेरे आका ने फरमाया मर्रानी फकत राई अल हक जिन्ने मैं मुहम्मद नु वेखे उन्हें हक नहीं वेखे आए तो एडा सोना यार बन के आया एडा सोना बन के आया वेखण वालियां नु फिर वेख के मनना पै गया और जिदा यार एडा सोना बन के आया बनाने वाला किड्डा को सोना होवेगा बनावन वाला किड्डा कुछ होना होगा जो जी मेरे हुण रल के शेर पढ़ो तो फिर मैं अपने मौजू में अगे बढ़ावा तो मैं शेर पढ़ांगा यूं तो सारे नबी मोहतरम है मगर सरवरे अंबिया तेरी इथे हाथ रखे ना फिर तेरे ला के कहना क्या बात है सरवरे अंबिया तेरी हाथ चुको जेड़ा हाथ नहीं चुकता नाल दा सहारा करावे ते ओदा हाथ चुको ते ओदे कान विच कहो तेरा दिल नहीं करता कमली वाले आका मैं कहंदे कमली वाले तेरी कमली वालेगा तेरी जिवे नारा मारी था ना इंज नारा मार के लग कहना क्या बात है यूं तो सारे नबी मोहतरम है मगर सरवरे अंबिया तेरी इसे तरह हाथों दे झंडे बना के नारा मार के जवाब देना है यूं तो सारे नबी मोहतरम है मगर सरवरे अंबिया तेरी सरवरे अंबिया तेरी सरवरे अंबिया तेरी रहमते दो जहां एक तेरी जात है ऐ हबीब खुदा तेरी आदम अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत नूह अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत हूद अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते इब्राहीम अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते इस्माईल अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते इसहाक अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है इंज ते हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दी भी बड़ी शान है लेकिन जिदों तेरे मेरे नबी दी वारी आ गई फिर मनना पवेगा सरवरे अंबिया तेरी सरवरे अंबिया तेरी रहमते दो जहां एक तेरी जात है ऐ हबीब खुदा तेरी ऐ हबीब खुदा तेरी उच्चा बोलो सुभान अल्लाह जी मैनू हुण जेड़ा मौजू मिलिया ना ओनू अगे लैके बड़ा इत जेड़ी आयत खुतबे च पढ़ लिया ना बाबू मौजू दस्सिया लेकिन इतना वक्त नहीं मेरे कोल कि मैं अपने मौजू नू मजीद तवील करा इन्हां ने आख्या जी पाक पतन दे ताजदार दा जिक्र तो छोड़ो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह जिन्ना पाक पतन दे दरवाजे ते जाना है उस जन्नत दे दरवाजे ते हाज़री देण जाना उच्ची आवाज़ ना बोले सुभान अल्लाह गिरामी कदर हजरात तवज्जो रखे हाजी बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह बचपन वो भी वक्त आ गया कि जो चलन फिरन दे नमाज पढ़न दे काबिल हो गए थे अम्मा रोज बोल के आखे फरीद पुत्रा नमाज पढ़े कर
अम्मा ने फिर इंज दियां तरबियतां कीतियां ते आखे पुत्रा मां दे नाल खलो के ना नमाज पढ़। उस मां तो भी सदके जावां ते उस लाल तो भी सदके जाऊं। उद ते मावां ओ हुंदियां सन के पुत्र जदों गोद दे अंदर हुंदा सी ते पुत्र नाल दुध पिलांदियां ते नाल रब दा कुरान पढ़दियां ते कुरान पढ़न तो बाद मदीने वाले ते दरूद पढ़दियां हुंदियां सी। ओ मावां मदीने वाले ते दरूद पढ़दियां सन। अज दी मां होवे कि बच्चे नूं दूध पिलांदी है लेकिन दूध पिलांदियां दुनियादारां दे नगमे ते गाने सुनदी है। जंज दी मां तरबियतां करेगी उंज दा पुत्र जवान हो के होवे। और मां ने बड़ियां सोहणियां तरबियतां कीतियां बचपन तो ही आख्या बाबा फरीद पुत्रा नमाज पढ़िया कर। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर अम्मी जान बोल के आखदे ने अम्मा जान जे नमाज पढ़िए तो फिर की लभदा है। ते अम्मा बोल के आखदी है फरीद पुत्रा जे नमाज पढ़िए ना ते रब शक्कर देंदा है। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह नूं शक्कर बड़ी पसंद है, शक्कर बड़ी पसंद है। अम्मा आखदी पुत्रा नमाज पढ़। बाबा जी जो वजू करते ना बचपन के अंदर बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर वजू करते नहीं तो मां मुसल्ला जो बिछाती है ना तो मुसल्ले के थले ना एक शक्कर की पौड़ी रख देती है। जो फरीद नमाज पढ़ेगा तो मैं मसाला चुकांगी तो थलों शक्कर की पौड़ी निकल आएगी तो फरीद को पता चल जाएगा कि वाकई जो नमाज पढ़िए तो रब शक्कर देता है। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ते नहीं। नमाज तो बाद मुसल्ला चुकते नहीं थलों शक्कर की पौड़ी निकल आती है। मां ने रोजा मामूल बना लिया है। रोज कहना पुत्रा जा वजू करके आ मैं मुसल्ला बिछानी आई। बाबा फरीदुद्दीन वास मुसल्ला बिछ रहे आए। मां ने शक्कर थले रख दी है। जिदा बाबा फरीद नमाज पढ़ के फरागत कर देने मां मुसल्ला उठाती है थलों शक्कर की पूड़ी निकल आती है। वक्त गुजरदा रहा जिदा मां ने वेखिया पुत्र नमाज दे नाल प्यार हो गया है। हुण जिदा बाबा फरीद बचपन च आउंदे ने बाहरों खेड के घर आउंदे ने आके अम्मा नूं कहंदे ने अम्मा जी आओ नमाज पढ़िए, अम्मा जी आओ नमाज पढ़िए। अम्मा रोज कहती है जा पुत्रा वजू करके आई मैं मुसल्ला बिछानी आई। एक दिन फिर ऐसा आ गया बाबा फरीदुद्दीन बचपन जो खेड के घर आए नहीं आख्या अम्मा जी नमाज पढ़िए। अम्मा ने उस तरह आख्या पुत्रा जा वजू करके आई ते आप बोल के आखदे ने अम्मा जी वजू करन दी लोड़ नहीं वजू पहला ही मौजूद है। पहला वजू नहीं टूटा मेरा वजू हजे आए। अम्मा जी चलो नमाज शुरू कर ली। बाबा फरीदुद्दीन नाल मुसल्ले दे मां भी मुसल्ले दे आ गई। अम्मा रो के आखदी या अल्लाह अगे रोज मुसल्ले दे शक थले शक्कर रखदी रही आई अज शक्कर रखनी याद नहीं रही। अब मेरे फरीद दा ख्याल है कि जो नमाज पढ़ी रब शक्कर देंदा है। अज तो मैं शक्कर रखी कोई नहीं या अल्लाह किते दिल ना टुट जाए। या अल्लाह जो मेरी इज्जत रखनी आनी या अल्लाह जो मेरी इज्जत रखनी आनी। मां जो नमाज फरागत कर ली है बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर नवी नमाज फरागत कर ली है। मसला चुक के वेखिया है अगे शक्कर की पूड़ी हुंदी है हुण थले दरिया शक्कर दा चल रहा हुण शक्कर दा दरिया थले चल रहा है। बोल के आख्या अम्मा जी अगे ते पूड़ी हुंदी है हुण ते पूरा दरिया शक्कर दा चल रहा है। अम्मा बोल के आखदी फरीद पुत्रा अगे मैं रखदी रही हां अज ओ ना रखी। बोलो सुभान अल्लाह। लो भी जिद जिद दो गल्लां होर सुनो तो मैं जाता चाहूं। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह एक दिन बैठे हुए ना तो एक मरीद कोलों गुजरिया वेख्या राहगीर गुजरदा ते उन्हें ना
ریڑا بڑھیا ہویا تے اودے اوتے نہ انہیں شکر دے ٹیر لگائے ہوئے نے بوریاں دے اندر شکر پا کے رکھی ہے تے گزرتا جا رہا تے ویکھیا او سامنے بابا فرید الدین گنجے شکر بیٹھے نے تے خیال ہے وے بابا جی نو شکر بڑی پسند ہے تے بابا جی نے جے مینوں آواز دتی نا تے انہاں مینوں کہنا ادھر آ تے میں جدوں گیا تے بابا جی نو پوچھنا اے نا بوریاں وچ کی آ تے میں کہہ دینا شکر ہے تے بابا جی نے کہنا چل لے آ پھر مینوں دے میں شکر کھاواں تے میں منڈی تو لیٹ ہو جانا تے جے بابا جی نے پوچھیا نا شکر ہے تے میں آکھاں گا نہیں بابا جی اے دے وچ نمک ہے تے بابا جی آکھن گے چل جا لو بھی توجہ رکھے آ جے بابا فرید الدین گنجے شکر نے ویکھیا نوجوان جا رہے آئے آپ نے انہوں فرمایا بیلیا کدھر جا رہے آئے کہندہ حضور میں منڈی وچ جا رہے آئے آپ نے فرمایا بوریاں دے اندر کی بھرے آئی کہندہ لاجپالا انہاں بوریاں دے اندر نمک بابا فرید مسکرا کے کہندے نہیں چلو پھر نمک ہی ہوئے گا کہندے میں جدو نمک لے کے گیا آئی جا کے منڈی وچ بوریاں کھولیاں نے او شکر دیاں بوریاں نمک بن گئیاں نے میں دوڑدا دوڑدا واپس آیا آئی آخر عرض کی تھی لاجپالا اے نمک نہیں شکر مسکرا کے کہندے نا چلو پھر شکر ہی ہوئے گی کہندے میں بوریاں جا کے کھولیاں نے او ساری نمک شکر بن گئی ہے میں اکھیا بڑا کمال بابا ہے کدے شکر اور نمک بنا دیندہ ہے کدے نمک دی شکر بنا دیندہ اسے سبحان اللہ بولو دے میں ترجمہ پیرے باغو دے کلو کروا کے دیں پیرے باغو نے دے رنگ پیش کیتا دے آپ فرما دینے کامل مرشد اے بھیا ساہوے جیڑا تھو بھی وانگن چھتے میں نے اتھی کر دے بیچیٹا بیچ ذرہ میل نہ رکھے اسے کوئی یوتے اے میرا مرے سے تے میں نو رکھے وچ نگاہ دے مرشد ایسا ہووے باہو جیڑا لولو دے وچ وسے ہوں پیرے باغو نے دے رنگ پیش کیتا دے آپ فرما دینے نا رب عرش مولا یوتے تے نا رب خانے کعبے کتابی ملے تے نا رب وچ محراب گنگا تیرتھ مول نہ ملے مارے پینڈے بے حساب میں پڑھیا باہو میرے چھٹ گئے
کل عذاب ہو جدہ مرشد پڑھیا باہو میرا چھوٹ گیا بابا فریدالدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ ایک دن بیٹھے تھے مریدین کول بیٹھے تے سامنے حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ دا گزر ہویا تے حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے اعلان کیتا سی جڑا منو ویکھے گا او جنت وچ جائے گا جڑا منو ویکھے گا جنت وچ جائے گا جدو آپ دا گزر ہویا نا تے بابا فریدالدین گنج شکر بیٹھنے نال مریدین بیٹھے نے تے بابا جی مسکرا کے آخر نے مریدو او ویکھو بہاؤالدین زکریا ملتانی میرا ویر پہ جا رہا ہے تے جاؤ جنہ جنت تے جانا ہے نا انہاں اعلان کیتا ہے منو ویکھے گا تے جنت جائے گا تے جنہ جنت جانا تے جا کے میرے ویر دی زیارت کر کے آؤ اس سارے مرید دوڑ کے ایک مرید بیٹھا رہا وہ نہ گئے آپ نے فرمایا بیلیا تو نہیں جا رہا کہتا اللہ جپالا تیرا منن والا تیرا مرید جو کچھ لینا تیرے بوہے تو لینا تیرا بوہا چھڑ کے کسے ہور بوہے تو نہیں جانا جنت دینی آتے دے نہیں دینی تے تیری مرضی لیکن سونے بوہا تیرا ہی مدد تینوں چھڑ کے غیر دے بوہے تو نہیں جانا بے شک انہوں جنت دا اعلان کیتا ہے میں تو نہیں جانا بابا فریدالدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ فرماتے نے چل پھر ٹھہر جا تینوں ایک منظر وکھائیے سارے مرید جا کے بہاؤالدین زکریا ملتانی دی زیارت پہ کر دین او مرید کہندا لجپالا جنت لینی ہے تھوڑے کولوں لینی ہے نہ تے جنت دی کوئی لوڑ نہیں بس پلہ تھوڑا پکڑ کے رکھنا ہے آپ نے بول کے آخدا حضور انہوں نے انج کیوں آکھیا ہے آپ نے فرمایا بہاؤالدین زکریا ملتانی دے اج رب نے ایک اپنی تجلی دا نزول کیتا ہے او تجلی ویکھے انہوں نے اعلان کیتا ہے جڑا مینوں ویکھے گا او جنت اندر جائے گا تے جڑیاں تجلیاں بہاؤالدین زکریا ملتانی دے ایک پئی ہے اور روز تجلیاں 70,000 فرید دے بندیاں 70,000 تجلیاں فرید دے بندیاں نہیں انہاں دے وچوں ایک تجلی بہاؤالدین زکریا ملتانی دے بھائی ہیں اللہ دے اس عشق دے اندر آکھیں انہاں نے اعلان کیتا جڑا مینوں ویکھے گا جنت وچ جائے گا تو پکا رہا ہے مینوں چھڑ کے نہیں گیا تو قدماں دے ثابت رہا ہے انہاں اعلان کیتا ہے جڑا تینوں ویکھے گا جڑا مینوں ویکھے گا او جنت وچ جائے گا ہن تیرا مننا مینوں پسند آ گیا ہے اج تو بعد جڑا تینوں بھی ویکھے گا او بھی جنت وچ جائے جڑا تینوں بھی ویکھے گا وہ بھی ہن جنت وچ جائے مننا اپنا اپنا رنگ لگ دینے اپنے عشق دے نال رنگ لگ دینے اپنے منن دے نال جڑا من لیندا ہے او دا کام بن جاندا ہے او دی تقدیر بدل جاندی ہے اسے واسطے شاعر بول کے آکھدا ہے بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دے بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دے لکھی ہوئی قلم والی تحریر بدل دے مینوں گل یاد ہے کہ جنہاں دا مہینہ شروع ہویا پیران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دے آپ دی بچپن دی عمر باپ دا سایہ جدو سر تو چلا گیا
تے غوث پاک آپ بچپن دے اندر نماز دے اندر انج کیتا کہ اپنے نانا جی دے کول چھوڑ آئیاں کہ چلو عبدالقادر جیلانی انہاں دے نانا جی بھی رب دے ولی نے انہاں دے نام حضرت عبداللہ سمائی رحمت اللہ علیہ ولی دے قدرت ویکھا تے کچھ حاصل کر لوے گا کچھ سکھ لوے غوث پاک دا بچپن جدوں نانا جی دے کول رہنا تے باہر ویکھیا کھیڈدے نے تے جڑا اندر آوندا ہے نانا جی دے حجرے ول روندا آوندا ہے تے ہسدا جاندا ہے یا آسان کر کے آکھاں جڑا آپ دے نانا جی دے کول ولی کامل دے کول سید زادے دے کول دکھ لے کے آندا ہے نا تے خوشیاں لے کے جاندا ہے ایک دن آپ نے ویکھیا نا ایک بائی نا اپنے گود دے اندر ایک بچہ لے کے آئی تے روندی روندی اندر گئی تے روندی باہر آئی غوث پاک نے ماں جی نوں بلایا تے بول کے آکھدے نے اماں میں ویکھے جڑا بھی میرے نانے دے دوارے تے آندا روندا آندا ہے تے ہسدا جاندا ہے میں تانوں صرف تانوں ویکھیا تسی روندے آئے ہو تے روندے جا رہے ہو اماں جی کی گل ہے عورت بول کے آکھدی ہے پترا میری گود دے اندر جڑا بچہ ہے نا یہ بڑا بیمار سی میں بڑے بڑے حکیمت طبیبہ دے کول دوائیاں لیاں لیکن میرا پتر ٹھیک نہیں ہو رہا تے کسے دسیا او اللہ دا ولی ہے تے او دے دوارے تے جا تے میں اس ولی کام دے دوارے تے آئیاں تے میں آکھے بابا جی میرے پتر واسطے دعا کرو بابا جی نے انج کر کے آسمانہ والا ویکھیا تے ویکھے آکھدے نے اماں جا ایدی زندگی کوئی نہیں میں کچھ نہیں کر سکدا جوندا بچہ لے کے آئی ساتھ جدو بابے نے اتنی گل آکھی نا میرا جوندا بچہ بھی اس ویلے مر گیا تے روندی روندی تاں جا رہی ہے جوندا لے کے آئی ساتھ مرے گا لے کے جا رہی جدو غوث پاک نے انی گل سنی نا تے بول کے آکھے اماں جی ایویں میرے نانا تے الزام نہ لاؤ اپنے بچے وال ویکھو مائی نے جدو مرے بچے وال ویکھنا تے بچہ حرکت کرنا شروع کر گیا مائی جڑے بلے ٹوری ٹوری اندر اللہ دے ولی حضرت عبداللہ سمائی دے کھولے آ گئی آکے کہن لگی لاجوالا تسی کہندے سو تیرے پتر دی زندگی کوئی نہیں آ ویکھو میرا مریا بچہ زندہ ہو گیا ہے بابا جی نے آسمانہ والا ویکھے آئے لوگ محفوظ تے نظر مار کے ویکھے آئے بول کے آخد نے جامائیے سچی دس جا کے کی دائی اگے تیرے پتر دی زندگی کوئی نہیں ہونے دی بڑی لمبی زندگی ہے 10 بار جا کے کیڑا یا سائے عمل کی دائی مائی بول کے آخدی ہور کچھ نہیں کیتا او جڑا سامنے چھوٹا جنہ بچائے او دیکھو لگئی سان او بول کے آخدہ میرے نانے تے الزام نہ لائی انہیں انی گل کیتی ہے میرا مریا بچہ زندہ ہو گیا ہے آپ نے مائی نو بھیجیا ہے غوث پاک دے نانا جی نے ہاتھے چے چھڑی پکڑ لئی ہے غوث پاک دا پیچھا پہ کر دینے کہندے نے عبدالقادر ٹھہر جا تینوں میں دسنا عبدالقادر جیلانی اگے جا رہے نانا جی پیچھے پیچھے آ رہے ہاتھے بچے چھڑی پکڑ لئی ہے جڑے ویلے ٹر دیاں بستی دے اندر آگئے آکے باغوس واک کندین بستی والے منو بچایا دے اج میرے نانے نے پھڑا مارنا ہے دوڑ دے قبرستان ایسی آگئے کندین مردیوں اج منو نانے کو بچا لو اج میرے نانے نے پھڑا ہی مارنا ہے مردیاں دا نکل کے غوث پاک نو کھیرا بالے آئے دوترے دا کمال وکھے آئے آپ نے چھڑی سٹی ہے آنکھیں مردیوں پچھے آ جاؤ میں نو مارن نہیں آیا اینو سب جان آیا پترہ ایڈی نکی عمرے رب دے راز نہیں کھلی بھی میرا آخری وری اوہ شیر دوبارہ پڑھئے تو میں اجازت چاہما بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دین دے لکھی ہوئی کلم والی تحریر بدل دین دے آخری وری ہاتھ بلند کرو سارے میرے نال تو میں پھر اجازت چاہما ہاتھ کھڑے کر کے نا تو جنڈے بنا کے لہرا کے میرے نال کہنا ہے ہو سکتا کہ ولی کامل دی نگاہ ساڑھے دے پیجے ساڑھا بیڑا پار ہو جاوی انجھے ہاتھاں دے جنڈے بنا کے مل کے میرے نال پڑھو بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل
رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دے لکھ ہوئی قلم والی تحریر بدل دے بندے رب دے نظر کر کے تقدیر بدل دین دے لکھی ہوئی قلم والی تحریر بدل دین دے تقریر ختم ہو گئی اللہ دے ولیاں نال رج رج کے پیار کرو اولیاء اللہ دے نال محبت کرو اس محبت نال انشاءاللہ تھاڑی دنیا قبر و حشر میں نجات ہو جانی ہے اللہ دے کے دعائے جو سنیا سنایا مالک اپنی بلند مقبول بارگاہ قبول و منظور فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب